अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालबात, आप सब कैसी हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगी। जैसे कि आप जानती हैं कि हमारी ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ हो चुका है। आपने किताब का तारुफ पढ़ लिया है और उसके बाद पहला सबक मनाक़िब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का लेक्चर भी नोट कर लिया होगा। आज हम सबक नंबर 2 तश्कील पाकिस्तान पर बात करेंगे। तश्कील पाकिस्तान सिंफ के एतबार से एक मज़मून है और मियाँ बशीर अहमद ने लिखा है। सबसे पहले हम बात करेंगे मियाँ बशीर अहमद के तारुफ की। मियाँ बशीर अहमद बारट ला जस्टिस मियाँ शाहदीन के बेटे थे। जस्टिस शाहदीन हमायूं अल्लामा इकबाल के करीबी दोस्तों में से थे। इन्हें इल्मी और अदबी और इस्लाही और तामीरी सरगर्मियों से ख़ुसूसी लगाव था। मियाँ बशीर अहमद को इल्मी और अदबी ज़ौक़ अपने वालिद मरहूम से मिला। अपने वालिद की याद में एक रिसाला हमायूं 1920 में जारी किया, जो क़याम पाकिस्तान के बाद भी काफ़ी अरसे तक जारी रहा। सियासी लिहाज से मुस्लिम लीग के सरगर्म रुकन थे। मजलिस कानून साज पंजाब असम्बली के रुकन मुंतखब हुए। क़याम पाकिस्तान के बाद तुर्की में सफ़ीर मुकर्रर हुए। उर्दू नज़्म व नस्र में उनकी मतअद्दिद तहरीरें हैं। अपने वालिद जस्टिस मियाँ शाहदीन की सवाने उम्री के अलावा कारनामा इस्लाम, मुसलमानों का माजी, हाल और मुस्तकबिल और तलिस्म ज़िंदगी उनकी तसनीफ़ात हैं। उन्होंने मार्च 1971 में वफ़ात पाई। अब हम मियाँ बशीर अहमद के तारुफ के बाद सबक के तारुफ पर आते हैं। ये सबक मियाँ बशीर अहमद का लिखा हुआ एक मज़मून है जो उनकी किताब कारनामा इस्लाम से लिया गया है। मज़मून एक ऐसी सिन्फ़ को कहते हैं जिसमें किसी मौजू पर अपने ख़यालात को मुख्तसर और जामिया अंदाज में पेश किया जाए। मियाँ बशीर अहमद वकील और सियासतदान होने के साथ साथ एक अच्छे मज़मून निगार भी थे। उन्होंने ज़्यादातर इस्लाम और पाकिस्तान के हवाले से मज़मून लिखे हैं। ज़ेर बहस सबक हिंदुस्तान में मुसलमानों की 300 साला तारीख़ है, जिसमें औरंगज़ेब की वफ़ात 1707 से लेकर 1947 तक के वाक़यात बयान किए गए हैं। दरअसल इन वाक़यात में शाह वलीउल्लाह, सैयद अहमद बरेलवी, सर सैयद अहमद ख़ान, इकबाल और लामा इकबाल, कायद-ए-आज़म जैसे फ़िक्री, जहादी और सियासी रहनुमाओं की खिदमात बयान की गई हैं। अब हम सबक के तारुफ के बाद सबक के अंदर मौजूद अहम नकात की बात करते हैं। ये अहम नकात पॉइंट्स की सूरत में बयान किए गए हैं, जो सबक के ख़ुलासे में भी मदोमावन साबित होते हैं और सियाक़ व सबाक़ के हवाले से तशरीह के लिए भी बेहतरीन हैं। लेकिन तालबात याद रहे कि हमने ख़ुलासे के अंदर पॉइंट्स की सूरत में नहीं लिखना, बल्कि हमने पैराग्राफ की सूरत में लिखना है। अब हम पहले पॉइंट की तरफ आ जाते हैं। मुसलमानों का ज़वाल। हिंदुस्तान में मुसलमानों के ज़वाल का आगाज़ 1707 में औरंगज़ेब आलमगीर की वफ़ात के साथ हुआ। मुसलमान सियासी और मजहबी दोनों लिहाज से ज़वाल पजीर थे। चनाचे शाह वलीउल्लाह, शाह अब्दुल अज़ीज़ और सर सैयद अहमद शहीद ने मुसलमानों को मज़हब से हम आहंग करने के लिए भरपूर कोशिश की, जिसमें काफ़ी हद तक कामयाब हो गए। अब हम दूसरे पॉइंट की तरफ आते हैं। सैयद अहमद शहीद इसी तहरीक। मुसलमानों को सियासी व माशरती तनज़्ज़ुल से निकालने के लिए सैयद अहमद बरेलवी ने 1816 से 1831 तक भरपूर कोशिशें की। आपने 1826 में सिखों के ख़िलाफ़
مذہبی جہاد کا آغاز کیا، لیکن بعض سرداروں کی غداری کی وجہ سے مسلمانوں کو شکست ہو گئی اور آپ 6 مئی 1831 کو بالاکوٹ میں شہید ہو گئے۔ اسی زمانے میں بہار میں فرائضی تحریک کا آغاز ہوا، جس کا مقصد مسلمانوں کو مذہبی فرائض کے قریب لانا، ان کی مدد کرنا تھا۔ اب تیسرا پوائنٹ آ جاتا ہے، انگریز کا مکمل قبضہ، سر سید احمد خان۔ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد مسلمانوں کی رہی سہی عزت بھی خاک میں مل گئی، مسلمانوں کی زمینیں چھین لی گئیں، ان پر تعلیم، سیاست، ملازمت، ہر طرح کے دروازے بند کر دیے گئے۔ ایسے میں سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو نئے زمانے کی ضروریات سے آگاہ کیا اور نئے علوم حاصل کرنے پر آمادہ کیا۔ چنانچہ اس سلسلے میں آپ نے آل انڈیا محمدن ایجوکیشنل کانفرنس اور دیگر اداروں کی بنیاد رکھی۔ 1898 میں جب آپ کا انتقال ہوا تو قوم اس وقت تک جاگ چکی تھی۔ اب ہم آتے ہیں چوتھے پوائنٹ کی طرف، سر سید کے جانشین۔ سر سید کے بعد ان کے رفقا نے ان کا کام جاری رکھا۔ محسن الملک نے علی گڑھ کالج کو ترقی دی، وقار الملک نے مسلم لیگ کی بنیاد رکھی، حالی کی مسدس نے مسلمانوں میں نیا جوش پیدا کیا، شبلی نے ندوۃ العلماء قائم کیا اور تاریخ پر قلم اٹھایا، میر علی نے انگریزی تصانیف کے ذریعے مغربی حلقوں میں اسلام کی وقت پیدا کی۔ اب ہم آتے ہیں 5ویں پوائنٹ کی طرف، جدید اور قدیم علوم میں خلیج۔ اس دوران مسلمان اقدامت پسند اور جدت پسند دو حصوں میں بٹ گئے۔ علامہ اقبال قدیم اور جدید دونوں علوم پر گہری نظر رکھتے تھے۔ آپ نے خودی کو پہچاننے پر زور دیا اور اطاعت، ضبط نفس اور نیابت الہی کو خودی کی منازل قرار دیا۔ اب ہم آتے ہیں متفرق واقعات کی طرف۔ مسلمان اپنے رہنماؤں کی پکار سن کر ترقی کی راہ پر چلنے لگے۔ چنانچہ دسمبر 1906 میں مسلم لیگ قائم ہوئی۔ 1909 میں تقسیم بنگال کی منسوخی اور 1912 میں جنگ بلقان اور طرابلس سے مسلمانوں کو یقین ہو گیا کہ ان کے حقوق محفوظ نہیں ہیں، اس لیے انہوں نے 1913 میں سیلف گورنمنٹ کا مطالبہ کیا اور کانگریس کو اپنے ساتھ ملایا، مگر کچھ عرصہ کے بعد ہندوؤں نے بھی مسلمانوں کے خلاف اپنی تحریکات کا آغاز کر دیا اور یہ سلسلہ قیام پاکستان تک جاری رہا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں قائد اعظم کی قیادت۔ ان حالات میں قائد اعظم جیسے رہنما کی قیادت کسی نعمت سے کم نہ تھی۔ آپ کو 1928 میں باقاعدہ طور پر مسلم لیگ کی قیادت سونپ دی گئی۔ آپ ایک طرف مسلمانوں کے سچے خیر خواہ، جبکہ دوسری طرف انگریز اور ہندوؤں کے سامنے سر اٹھا کر بات کرنے والے نڈر لیڈر ثابت ہوئے۔ آپ نے 23 مارچ 1940 کو قرارداد لاہور کی صدارت کی، جس سے مسلمانوں نے اپنی منزل کا تعین کر لیا۔ اب ہم بات کرتے ہیں انتخابات 1945 اور قیام پاکستان کی۔ بعد ازاں 1945 کے انتخابات نے بھی انگریز حکومت پر واضح کر دیا کہ مسلمانوں کے مطالبات پاکستان کو اب زیادہ دیر تک ٹالا نہیں جا سکتا۔ بالآخر 3 جون 1947 کو ہندوستان اور پاکستان کی آزادی کے حوالے سے اپنا ایک منصوبہ شائع کیا اور یوں 10 لاکھ مسلمانوں کی شہادت رنگ لائی، اور بالآخر 14 اگست 1947 کو پاکستان مارز وجود میں آ گیا۔ پاکستان چونکہ اسلام کے نام پر وجود میں آیا، چنانچہ اسلام ہی پاکستان کے مسلمانوں کی زندگیوں کا نصب العین ہے۔ عزیز طالبات، تشکیل پاکستان سبق جو آج ہم نے پوائنٹس کی صورت میں دیکھا ہے، یقیناً میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو سمجھ میں آ گیا ہوگا
اور آپ کوشش کریں کہ اس سبق کو ریڈ کر لیں. جب آپ اس پورے سبق کو پڑھ لیں گے تو آپ کے لیے یہ پوائنٹس کو پڑھنا اور سمجھنا اور بھی زیادہ آسان ہو جائے گا. اب آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ آپ نے ان پوائنٹس کی مدد سے سیاق و سباق کے حوالے سے ایک پیراگراف تشریح کرنی ہے، یا آپ کے پاس چوائس ہے کہ آپ خلاصہ بھی تحریر کر سکتے ہیں. لیکن یاد رکھیں جو بات میں پہلے کہہ چکی ہوں کہ آپ نے خلاصے کو پوائنٹ کی صورت میں ہرگز نہیں لکھنا بلکہ پیراگراف کی صورت میں لکھنا ہے. ہمارا سبق آج کا مکمل ہوتا ہے. خدا آپ سب کی حفاظت کرے. خدا حافظ.